نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا امين يا رب العالمين يا رب تیرا شکر ہے کہ تو نے توفیق دی ہے رمضان کی اس رات میں جاگنے کی یا رب ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما کے ہماری کمیوں سے درگزر فرما کے ہماری کمزوریوں سے درگزر فرما کے ہم سے قبول فرما لینا اکثر ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 27ویں رات گزر گئی تو لیلۃ القدر ہو گئی اور اب کوئی خاص عبادت کی ضرورت نہیں ہے. عید نزدیک ہونے کی وجہ سے ایک فیسٹیو سا ماحول ہو جاتا ہے، حالانکہ رمضان کی ساعتیں ابھی بھی موجود ہیں، بلکہ آخر کا یہ عشرہ تو بڑا مبارک ہے اور اس میں ابھی ایک تاک رات باقی ہے، اس لیے اس میں عبادت میں کمی نہیں کرنی. بعض لوگ پوچھتے ہیں لیلۃ القدر ایون نائٹ میں تو ہو نہیں سکتی، تو پھر اب آپ کو کیا ضرورت ہے عبادت کرنے کی؟ ہاں بے شک لیلۃ القدر کو آڈ نائٹس میں تلاش کرنے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی ہے، مگر ہم نے اس دن بات کی تھی نا کہ ہم نے سابقون میں شامل ہونا. تو آپ کیا سوچتے ہیں، ایسے ہی سابقون میں شامل ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ آڈ نائٹس میں بھی عبادت کریں، مگر اس مہینے کا تو ایک ایک لمحہ قیمتی ہے. یہ تو مہمان ہے رمضان، اب رخصت ہونے والا ہے اور ہم جاتے جاتے اس میں اب کمائی نہ کر لیں، کوئی رات بھی نہ چھوڑیں، اس لیے کہ ہر رات میں بڑا ہوا اجر ملتا ہے غیر رمضان کی راتوں کی نسبت، اور ہر رات میں برکتیں، ہر رات میں رحمتیں. آپ کے گھر جب کوئی مہمان آئے اور اس کے جانے کا دن قریب ہو، بہت پیارا ہو آپ کو، تو آپ اپنی ہر طرح کی مصروفیت چھوڑ کے اس کو ٹائم دیتے ہیں نا، اور آپ کہتے ہیں بس ایک دو دن ہی تو ہیں، پھر اس نے چلے جانا ہے تو میں پاس بیٹھ جاؤں. تو یہ رمضان مہمان بھی بس ایک دن دو دن اور ہے، پھر یہ بھی جا رہا ہے، اور اس کے جانے کی اداسی بھی بہت ہے. اور بہت سارے لوگ عید کی خوشی منا رہے ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کو یہ اداسی ہو رہی ہوتی ہے کہ مہینہ چلا گیا، اور ہمیشہ ایسے لگتا ہے جیسے پتہ نہیں اب کبھی دوبارہ نصیب ہوگا بھی یا نہیں، اور ہوگا تو کس حال میں، یہ تو رب ہی جانتا ہے. اور اگر یہی آخری تھا تو اس کے بھی یہ آخری دن چل رہے ہیں، ایک دو دن بعد شیاطین کھلنے والے ہیں، پھر وہی روٹین، وہی دھندے، وہی مصروفیات. واقعی کیا ایسا ہی ہوگا؟ کیا رمضان سے ہم نے کچھ لیا یا نہیں، یا بیک ٹو دا سیم لائف؟ عید آتے ہی پھر وہی شغل میلے اور وہی نافرمانیاں اور وہی زندگی. کیا آپ نے کوئی عہد کیا اس دفعہ اپنے آپ سے، کسی اور سے بھی نہیں کرنا، خود سے؟ رمضان تو زندگی بدل دینے کے لیے آتا ہے. پتہ ہے اگر واقعی اس رمضان نے آپ کے دل کے تار ہلا دیے تو پھر اس ڈگر پہ نہیں جانا جس پہ پہلے تھے، پھر ضرور کچھ نہ کچھ چینج آنی چاہیے، پھر کچھ نہ کچھ زندگی میں ہونا چاہیے ایسے کہ پتا چلے ہاں رمضان سے گزر کے آئے ہیں.
یہ نہ ہو کہ جیسے رمضان سے پہلے تھے گندے مندے ہم، پھر واپس دوبارہ گندگیوں کے کیچڑ میں لت پت ہونے شروع ہو جائیں۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ واقعی جو میں نے رمضان میں کیا ہے وہ قبول بھی ہوا یا نہیں، تو ضرور چیک کریں کہ رمضان کے بعد کوئی چینج آئی ہے یا نہیں۔ اگر چینج آئی ہے اس کا مطلب ہے آپ کو وہ رمضان مل گیا جس کی آپ دعائیں کرتے تھے کہ اللہ ہماری زندگی کا بہترین رمضان بنا دے اس کو، اور اگر کچھ بھی نہیں ہوا تو پھر کچھ نہیں پایا۔ تو ایک دو راتیں اور رہ گئی ہیں، ایک دو راتوں میں عبادت کا مزہ لے لیں، دعاؤں کا مزہ لے لیں۔ اور عبادت میں یاد رکھیں آپ کو لذت جانتے ہیں کب محسوس ہوگی، بڑے راز کی بات آپ کو بتانے لگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لذت آئے رات کو عبادت کرنے، تو دن کے ٹائم میں جو آپ کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہیں آپ کی راتوں کو۔ دن میں پھر بہت زیادہ باتیں نہ کریں، بہت زیادہ نہ ہنسیں، بہت کہہ کر ہیلا لگائیں، بہت دنیاوی چیزوں میں انوالو نہ ہو، بازاروں میں بہت نہ جائیں، زیادہ خاموش رہیں، ذکر کریں، تدبر کریں۔ آپ دیکھیے اگر رات کو آپ کو پھر کتنا مزہ آتا ہے، پھر رونا لانا نہیں پڑے گا، پھر رونا خود آتا ہے۔ کچھ لوگ رونا کے لیے کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے کوشش بھی صحیح ہے کہ بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رونا نہ آئے تو رونی صورت ہی بنا لو، کچھ تو کرو۔ لیکن اگر آپ نے یہ کیا نا، یقین مانے پھر کوئی کوشش نہیں کرنی پڑے گی، پھر وہ آپ کو لذت خود بخود حاصل ہو جائے گی۔ چلیں دیکھتے ہیں ہمارا آج کا پروگرام، آج ہم اس کے بھی اختتام کی طرف جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ آج اس کا پارٹ 8 ہم کریں گے، میری آخری سانسیں۔ اس وقت میرے گھر والے رو دھو کے چپ کر گئے ہوں، اور عزیز و اقارب چند دن رہ کے وہ بھی گھروں کو چلے گئے ہوں گے، بچوں نے بھی صبر کر لیا ہوگا، اور شوہر بھی کتنی دیر تک سوگ مناتے رہے ہوں گے، اب انہوں نے بھی حقیقت کا اعتراف کر لیا ہوگا۔ امی بہن بھائی کب تک وہ بھی اداس رہے ہوں گے، سب اپنے کاموں میں نکل گئے ہوں گے، مگر میرے یہاں پہ ابھی تک رونے ختم نہیں ہوئے۔ میں اپنے اعمال میں پھنس چکی ہوں، اور یہی حقیقت ہے موت کی۔ زمین کے اوپر تو زندگی معمول کے مطابق چلنے لگتی ہے، مگر زمین کے نیچے اتنی جلدی معمول پہ نہیں آتی۔ یہ بھی ایک زندگی ہے اور وہ بھی ایک زندگی تھی، وہ زندگی اس سے الگ تھی جو میں آج گزار رہی ہوں، مگر ہے یہ بھی زندگی۔ یہاں پہ سونا بھی ہے، جاگنا بھی ہے، یہاں پہ خوشی بھی ہے، غم بھی ہے، اس نئی زندگی میں آرام بھی ہے اور مشقت بھی ہے، اس میں کبھی راحت ہے اور کبھی تکلیف ہے۔ سب انسان کے اعمال کے مطابق اس کے ساتھ چل رہا ہے۔ اس زندگی میں موت کو خاتمہ سمجھا کرتی تھی کہ کوئی مر گیا بس ختم ہو گیا، مگر مر کر آئے انسان کہاں ختم ہوتا ہے، وہ تو ایک دوسری دنیا میں چلا جاتا ہے جہاں ایک اور نئی زندگی شروع ہو جاتی ہے، جس کو برزخی زندگی کہتے ہیں۔ کون کہتا ہے کہانی ختم ہو گئی، کہانی تو اب شروع ہوئی ہے۔ فرق اس زندگی میں اور اس زندگی میں یہ ہے
کہ وہاں پہ جب غم آتے تھے تو ہم کوشش کر سکتے تھے ان کو دور کرنے کی، سکھ کی تلاش میں محنت کر سکتے تھے. وہاں پہ جب کوئی تکلیف آیا کرتی تھی تو ہاتھ پیر مار سکتے تھے اور آرام کے لیے دن رات ایک کر سکتے تھے. مگر یہاں پہ تو جو کچھ لے آئے سو لے آئے، اس سے ایک انچ بھی آگے نہیں بڑھ سکتے، کچھ اور حاصل نہیں کر سکتے، نہ مصیبت کو دور کرنے کے لیے کسی کو مدد کے لیے پکار سکتے ہیں. یہاں تو بے بسی ہے بس، اور جو ہے اتنا ہی ہے. یہ عمل کی جگہ ہے ہی نہیں. مجھے اپنی پوری زندگی میں عمل کی اتنی قدر و قیمت نہیں ہوئی تھی جتنی اب قدم قدم پہ ہو رہی ہے. تب میں عمل کرنے کو کتنا ہلکا سمجھا کرتی تھی. اس وقت میرے پاس ایک اتنی بڑی دولت تھی جس کا کبھی مجھے احساس ہی نہیں ہوا تھا، ایک اتنی بڑی نعمت تھی جو کبھی مجھے نعمت لگی ہی نہیں تھی. میرے بس میں تھا جو چاہے نیکی کروں، نفل پڑھوں، تسبیح کروں، قرآن پڑھوں، کسی کے کام آؤں، کسی کو کھانا کھلاؤں، کسی کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ لے آؤں، کسی کو سلام ہی کر لوں. کتنا کچھ تھا نا میرے ہاتھ میں تھا، اور کتنے آرام سے میں کر سکتی تھی، کوئی بگ ڈیل نہیں تھی. مگر اب میں ترس رہی ہوں کہ کوئی ایک کام کر لوں، کچھ تو کر پاؤں، لیکن کوئی ایک چیز کرنا بھی میرے پاس بھی نہیں ہے. وہ نیکیاں جو راہ چلتے میرے قدموں میں بکھری پڑی ہوتی تھی، کتنی ایفرٹ لیس تھی. نہ کوئی محنت، نہ کوئی پیسہ، نہ کوئی ذرا سی بھی تکلیف اٹھانی پڑتی. بے شمار نیکیاں آج میرے لیے اتنی ہی ناممکن ہے جتنا میرا دنیا میں زندہ ہو کے واپس لوٹنا. وہ نیکیاں جو جا بجا بکھری پڑی تھی میری زندگی میں، ایسے ہوا کرتی تھی جیسے کوئی بات ہی نہیں، وہ آج مجھ سے کتنی دور ہو چکی ہے. میں نے کبھی ایسا نہیں سوچا تھا کہ میں لاکھ کوشش بھی کروں گی تو ان کو نہیں پا سکوں گی. آج ان تمام چانسز کی، ان تمام مواقع کی مجھے کتنی قدر آ رہی ہے، اور اس قدر شدت سے احساس ہو رہا ہے کہ میں نے کیوں نہ فائدہ اٹھا لیا. اب تو تارے بھی توڑ کے لا دوں نا، یا اپنی پوری زندگی کی سیونگز بھی دے ڈالوں تو صرف ایک سبحان اللہ، صرف ایک سبحان اللہ بھی میرے اعمال نامے میں شامل نہیں ہو سکتی. میں رو رو کے خود کو فنا بھی کر دوں تو بھی ایک توبہ میرے اعمال نامے میں جمع نہیں ہو سکتی. میں محنت کر کے اپنی ہستی بھی مٹا دوں تو بھی ایک سجدہ اللہ کے حضور کر کے میں اپنے میزان کو وزنی نہیں کر سکتی. میں اب تسبیحات کر کے اپنے حلق کو خشک بھی کر لوں تو بھی کوئی ایک نیکی بھی میری بڑھ نہیں سکتی. اب تو فرصت ہی فرصت ہے نا، اب تو میں بہت کچھ کر سکتی ہوں، اب تو کوئی اور کام ہی نہیں میرے پاس. مگر اب وقت ختم ہو گیا. پہلے فرصت نہیں تھی مگر عمل کا وقت تھا، اب فرصت ملی تو وقت چلا گیا. اور اس زندگی میں کتنے مزے تھے نا،
ایک نیکی کرتی ہے، کوئی ایک نیکی بھی کرتی ہے تو دنیا میں 10 گنا ملتی، اور آخرت میں یہاں پہ آ کے تو 70 گنا ملتی، اور 700 گنا ملتی، اور بے حساب مل سکتی تھی. اور آج میں منتیں کرتی ہوں، مجھے 10 نہیں 70 نہیں 700 نہیں چاہیے، مجھے ایک نیکی کا ایک اجر ہی مل جائے، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے. مگر کتاب بند ہو چکی ہے، عمل کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا، کبھی نہ کھلنے کے لیے. یوں لگتا ہے کہ میں دروازے کے دوسری پار چلی گئی، اور اس پار آ کے اب واپس نہیں جا سکتی، اور عمل اس کے مواقع پیچھے رہ گئے، دروازہ بند ہو چکا ہے، اب یہ میری پہنچ میں نہیں رہے. اب میں یہ مواقع لینا چاہوں بھی تو نہیں لے سکتی، اب میں اس پار نہیں جا سکتی. واقعی گیا وقت ہاتھ نہیں آیا کرتا، مجھے ہر وہ دن یاد آ رہا ہے جو میں بے پرواہی سے گزار دیا کرتی تھی. کتنے ہی گھنٹے ٹی وی کے آگے بیٹھی رہتی تھی، کتنے ہی لمحات ایسے تھے گپ شپ میں گزار دیتی تھی، کتنے ہی منٹ تھے فونوں پہ لمبی لمبی باتیں کر کے بتا دیتی تھی. نیکیوں کے مواقع ملتے بھی تھے تو میں یوں ہی اتنی بے اتنائی برتتی تھی جیسے مجھے کبھی نیکی کی ضرورت ہی نہیں پڑنی، کبھی توجہ ہی نہیں دیتی تھی. کئی مواقع یا تو سستی کی وجہ سے گنوا دیے، یا توجہ ہی نہیں دی، یا بے فکری اتنی تھی. ظاہر ہے جب فکر ہی نہ ہو تو انسان یوں ہی جیا کرتا ہے، پھر وہ کہاں توجہ دیتا ہے، پھر وہ کہاں قدر کرتا ہے اس وقت کی، پھر اس کو کہاں وہ چانسز نظر آتے ہیں. جو آج مجھے نعمت لگ رہی ہے اس وقت کتنی بے قیمت لگا کرتی تھی، ورتھ لیس. جس وقت کو میں فور گرانٹیڈ لیتی تھی، جیسے کہ یہ عمل کا موقع، یہ چانس ہمیشہ یہی رہیں گے، یہ کون سا مجھ سے چھننے والے ہیں، ایسا ہی تو سمجھا کرتی تھی. اوف، میری قبر بڑی شدت سے مجھے پھر جکڑ رہی ہے، میں بہت سختی محسوس کر رہی ہوں، بہت تنگی. ابھی ابھی تو ان تانبے کے دیکچوں کے برابر بڑی بڑی نیلی آنکھوں والوں سے نجات ملی ہے، ان کی آنکھوں سے نکلنے والی چندھیا دینے والی چمک نے ابھی تک مجھے ڈرایا ہوا ہے، اور اب یہ ایک اور مصیبت ہے. میرے قریب کھڑا ہوا میرا عمل بھی اتنا کمزور ہے کہ وہ بھی کچھ نہیں کر سکتا سوائے مجھے تسلی دینے کی اور میری تنہائی دور کرنے کی. میرا جسم اس جکڑے جانے سے ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے، ہائے میں کس کو بلاؤں یہاں. میری قبر پھر کھلی ہو رہی ہے اور پھر زور سے مجھے جھٹکا دے رہی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، خدا کے لیے کوئی مجھے بچائے. کچھ لمحے ایسے ہی گزر گئے ہیں، اب کچھ بہتری آ رہی ہے، لگتا ہے میرے مختلف گناہوں کی سزا
پھر مختلف گناہوں کی سزا بار بار مجھے مل رہی ہے. یہ وہی سزا ہے, یہ وہی سزا ہے جو قبر سے ہی شروع ہو جاتی ہے. اگر یہاں یہ حال ہو رہا ہے تو سنا تھا قیامت کے دن تو عذاب بہت ہی سخت ہوتے ہیں, پھر وہاں کیا حال ہوگا؟ اب یہ کون آ گیا؟ اس کے ہاتھ میں تو گویا کوئی ہتھوڑا ہے. یہ بھی میری طرف انتہائی غصے سے بڑھ رہا ہے. نہیں نہیں, مجھے معاف کر دو, مجھے معاف کر دو. لیکن اس کو تو لگتا ہے کچھ سن ہی نہیں رہا, جیسے یہ بہرا ہے, گونگا ہے. کیا میری بات سمجھ نہیں رہے ہو؟ یہ میرے سر کی طرف کیوں آ رہا ہے؟ ہائے اللہ, اس نے آپ کو لوہے کا وزنی ہتھوڑا اٹھایا اور ہوا میں بلند کیا. نہیں نہیں, میری چیخ نکل گئی, میں نے آنکھیں بند کر لی ہیں, مگر کچھ بھی نہیں ہو رہا. یہ کیا؟ میں نے آہستہ آہستہ دیکھنے کی کوشش کی. کوئی درمیانے سے لباس میں کمزور سا شخص کھڑا ہے اور اس کی شکل بتا رہی ہے کہ وہ نماز ہے. اس کو دیکھ کر ہی کوئی پہچان سکتا ہے کہ یہ نماز کی شکل کھڑی ہو گئی ہے. اس نے اس خوفناک شکل والے کو روک دیا. شکر ہے نماز, تو نے آج مجھے بچا لیا. ارے مگر میں کہاں بچی ہوں؟ وہ ہتھوڑے والا آدمی دائیں طرف سے میری طرف آ رہا ہے. نماز, جلدی سے دائیں طرف سے جا کے مجھے بچاؤ. مگر نماز تو اپنی جگہ سے ہل ہی نہیں رہی. یہ کہاں بچا سکتی ہے؟ یہ اتنی طاقتور کہاں ہے کہ مجھے ہر طرف سے بچائے؟ یہ تو میرے سر کے پاس کھڑی ہوئی ہے, اس کی حفاظت کر رہی ہے. ہائے میرے خدایا, اب میرا کیا ہوگا؟ میں نے خوف سے ایک بار پھر آنکھیں بند کر لی, مگر اب کی بار بھی مجھے کچھ بھی نہیں ہوا. ہاں کھولی تو کوئی کھڑا تھا. کیا ہے, میں تمہارا روزہ ہوں, فکر نہ کرو, میں ادھر سے اس کو نہیں آنے دوں گا. میں نے ابھی سکون کا سانس لیا ہی تھا کہ وہ خوفناک فرشتہ, جس نے شاید سوچ لیا کہ یہ میرا پیچھا نہیں چھوڑے گا, وہ اب روزے کے پیچھے ہٹانے کی وجہ سے دائیں طرف سے تو باز آ گیا, مگر بجائے واپس جانے کے اب دیکھو پلٹ کے بائیں طرف آ رہا ہے. ارے مجھے اکیلا کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ میرا پیچھا چھوڑ دو, نماز روزہ تم مل کے اس کو ہٹاؤ. مگر دونوں بے بس سے لگتا ہے, بے بسی سے مجھے دیکھ رہے ہیں. یہ اتنے مضبوط نہیں ہیں کہ بائیں طرف سے بھی آ کے میری حفاظت کریں, اور یہ دیو جیسی مخلوق چلی چلی آ رہی ہے. خوف سے میری چیخیں بلند ہونے لگی ہیں. اگر وہ مسلسل میرے قریب آتا جا رہا ہے. میں نے چاہا ہے کہ میں بھاگ نکلوں, مگر میرے پیر میرے ساتھ نہیں ہے اور کوئی جائے فرار نہیں ہے یہاں سے. اتنے میں مجھے کوئی خوبصورت چمکتی ہوئی چیز دکھائی دے رہی ہے, کوئی چمکتی ہوئی چیز آ رہی ہے. اور اس نے آ کے اس خوفناک شکل والے کو پیچھے دھکیل دیا. کہہ رہی ہے میں تمہاری زکات ہوں, لو اب یہ یہاں سے ہٹا ہے تو میرے پیروں کی طرف چل دیا. یہ بھی کوئی سمت نہیں چھوڑا کہ جہاں سے نہ آئے. لگتا ہے کہ بس بہانہ ڈھونڈ رہا ہے کسی طرف سے اس کو راستہ مل جائے, کہیں سے اس کو موقع مل جائے تو اپنا ہتھوڑا مجھ پہ برسا دے.
جس کو یہ ہتھوڑا پڑ جائے اس کو تو کبھی ہوش نہ آئے گا. جو ہتھوڑا اس کے پاس ہے اس کو تو دیکھ کر ہی خوف آ رہا ہے. جس کو یہ پڑتا ہوگا اس کی تو چیخیں مشرق سے مغرب تک سنی جا سکتی ہوں گی. ایسی چیز تو میں نے نہ کبھی دیکھی نہ سنی. جانے دو مجھے, مجھ پہ رحم کرو, میں ایک اکیلی عورت ہوں. کچھ تو سوچو, کچھ تو میرا لحاظ کرو. ایسی حالت میں تو انسان بھی ترس کھا لیا کرتے ہیں. کیا تم مجھ پہ ترس نہیں کھا رہے؟ ارے میری دہائی کا تو اس پہ لگتا ہے کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا, اور یہ قریب ہی چلا آ رہا ہے. ایسے لگتا ہے میں نے تو کچھ بولا ہی نہیں, اس نے ایسے سنی انسنی کر دی. میری کوئی بھی بات اس کو سنائی نہیں دے رہی, اور یہ میرا کوئی لحاظ نہیں کر رہا. ویسے میرا لحاظ کرے بھی کیوں, میں نے اپنا خود ہی لحاظ نہیں کیا. یہ کیوں میری پرواہ کرے گا جب میں نے خود اپنی پرواہ نہیں کی؟ یہ کیوں میرے اوپر رحم کرے گا جب میں نے خود اپنے اوپر رحم نہیں کیا؟ کاش میں اپنی زندگی میں یوں چیخ چیخ کے فریادیں کرتی اپنے رب سے, تو وہ ضرور آج مجھے نجات دے دیتا. آج جو چیخ رہی ہوں, آج جو رو رہی ہوں, تو وہاں کیوں نہ روئی جب دعا کا دروازہ کھلا ہوا تھا؟ وہاں کیوں نہ مدد مانگی جب مدد کرنے کے لیے میرا رب تیار تھا؟ میرے پیارو اب کہاں ہو تم؟ کہاں گئے سب؟ یا اللہ تو اے مجھے بچا. مگر دور دور تک کوئی نظر نہیں آ رہا, کوئی آہٹ تک نہیں ہے. وہ بالکل قریب آ پہنچا ہے, میں اپنے پیروں کے پار اس کو دیکھ پا رہی ہوں. اس نے لوہے کا ہتھوڑا بلند کیا, اور ابھی یہ ہتھوڑا میرے اوپر پڑنے ہی والا ہے کہ مجھے ایک آنی سا ہاتھ نظر آنے لگا جس نے اس کو روک دیا. وہ اس سے کہہ رہا ہے ادھر سے راستہ نہیں ہے, کسی اور طرف سے جاؤ. اور یہ دیو جیسا فرشتہ اس کے کہنے پہ پیچھے ہٹ گیا, اور یکدم کہیں غائب ہو گیا. تم کون ہو؟ میں نے اس آنے والے سے پوچھا. میں تمہارا صدقہ ہوں, تمہاری خیرات ہوں, تمہاری صلہ رحمی ہوں, تمہارا لوگوں کے ساتھ احسان کرنا ہوں. ارے شکر ہے, شکر ہے تم آج آ گئے اور مجھے بچا لیا, ورنہ میں تو یہاں بے یارو مددگار پڑی تھی. میری تو چیخنے والا, چیخے سننے والا بھی کوئی نہ تھا, اور میں تو عذاب میں پھنسی ہی رہتی. مگر دنیا میں جو صلہ رحمی اور احسان میں نے کیا تھا, اس کی کبھی کسی نے قدر نہیں کی تھی, کبھی کوئی پلٹ کے مجھے پوچھتا تک نہیں تھا. چلو آج مجھے اس کی قیمت وصول ہو گئی. اس وقت مجھے دکھ ہوا کرتا تھا کہ کیا فائدہ میرے اتنے حسن سلوک کا, میں کسی سے اچھا کرتی ہوں تو دوسرا پلٹ کے شکریہ نہیں کرتا. شکریہ تو چھوڑو, احساس تک بھی نہیں رکھتا. مگر آج اس صلہ رحمی نے, اس لوگوں کے ساتھ احسان کرنے نے مجھے کیسا بچایا کہ جہاں پہ کوئی بچانے والا نہیں تھا. مجھے تو اب ہزار بار بھی کوئی کہے کہ ان رشتے داروں سے حسن سلوک کرو جو تمہاری ناقدری کرتے تھے, تو میں ہزار بار کرنے کو تیار ہوں. اس لیے کہ یہاں جو اس عمل کی قیمت میں نے دیکھی ہے وہ سب سے بہتر ہے
جو مجھے زندگی میں کبھی مل سکتا تھا، ان رشتے داروں کی قدردانی کی صورت میں۔ بعض رشتے داروں اور بعض لوگوں کی طرف سے اتنی بدسلوکی ہوتی تھی، اور میں ان کے ساتھ اچھا کرنے کی پھر بھی کوشش کرتی رہتی تھی، رشتے داروں کے ساتھ بنا کے رکھنا چاہتی تھی، اور اس کی وجہ سے کئی دفعہ تکلیف اٹھانی پڑتی تھی۔ اگر اب مجھے لگتا ہے وہ کوئی مہنگا سودا تو نہیں تھا، یہ تو بڑی سستی چھوٹ گئی میں، ورنہ یہاں پہ ایسے نامانوس غیر انسانی مخلوق، ڈراؤنی شکلیں، کڑکتی گرجتی آوازیں، تنہائی، تاریکی، بند جگہ، بھلا میں کیسے یہاں پہ کوئی عذاب سہ سکتی تھی؟ مجھے یہاں سخت گرمی محسوس ہو رہی ہے، یوں لگتا ہے کسی نے میرے نیچے سخت گرم چیز رکھ دی ہے جس سے میرا سارا جسم تپنے لگا ہے۔ یہ کیوں، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ارے مجھے اگر پتا ہوتا کہ میرے گناہوں کی سزا مجھے اس جگہ پہ ملنی ہے اور مجھے یہاں پہ بھگتنی پڑے تو میں کبھی نہ کرتی، میں تو کر کے بھلا دیا کرتی تھی، مجھے تو یاد بھی نہیں ہے میں نے کیا کیا کیا۔ اور ابھی تو میرا پورا اعمال نامہ کھلا بھی نہیں ہے، جب اس میں درج ایک ایک عمل سامنے آئے گا تو وہ دن پھر کیسا ہوگا؟ جب ایک ایک عمل کی پوچھ پڑتال ہوگی تب میرا کیا بنے گا؟ ابھی تو پہلی چیک پوسٹ پہ میری جانچ پڑتال کے بعد مجھے اوکے کیا گیا ہے، ابھی تو تین سوالوں کے بعد ہی میری خلاصی ہو گئی ہے۔ آگے جب میری گاڑی جگہ جگہ پہ روکی جائے گی تب کیا ہوگا؟ اور جب ڈیٹیل حساب کتاب لیا جائے گا تب کیا بنے گا؟ ابھی تو صرف بیسک باتیں پوچھی گئی ہیں، ابھی تو ڈیٹیل میں کوئی گرا ہی نہیں۔ آخری منزل اگر جنت ہوئی تو اس جنت تک پہنچنے سے پہلے پہلے ابھی تو پڑھے حساب کتاب پڑھے ہیں۔ اور ہر مرحلہ پچھلے سے زیادہ سخت نظر آ رہا ہے، موت بڑا سخت مرحلہ تھی میرے لیے، بہت سخت تھی، میری پوری زندگی میں اس سے زیادہ سخت کوئی دن نہیں تھا، مگر جب قبر میں اتری تو دیکھا قبر تو موت سے بھی زیادہ سخت ہے۔ پھر اس کے بعد جب وہ دو سوال کرنے والے آئے تو مجھے پتا چلا ان سوالوں کے جواب دینا تو قبر سے بھی زیادہ مشکل تھا، ہر دفعہ پہلے سے زیادہ ہی مشکل کھڑی ہوتی ہے۔ نہ جانے حشر میں اٹھنا کیسا ہوگا، اور نہ جانے حشر کی پوچھ گچھ کیا ہوگی، اور وہاں کا میزان کیسا ہوگا، اور پل صراط کیسا ہوگا۔ اے میں تو دنیا میں بڑے مزے کرتی پھرتی تھی، مجھے کیا پتا تھا آگے اتنی سخت گھاٹیاں، اتنا سخت مشکل وقت ہے۔ ہاں اب سمجھ آ رہی ہے، اب خوب سمجھ آ رہی ہے کہ کیوں عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ میرا ایک پیر جنت میں ہو، ایک پیر جنت کے اندر ہو اور ایک باہر ہو، تب بھی میں ڈرتا ہوں کہ پتہ نہیں داخل ہو پاؤں گا یا نہیں۔ یہ بات آپا نے مجھے سنائی بھی تھی، اگر میں پھر بھی پتہ نہیں کن خوش فہمیوں میں پڑی رہی۔ میرے نیچے گرمی تیز ہو رہی ہے اور بے چینی سے میرا برا حال ہو رہا ہے۔ اگر یہ
درجہ حرارت اور بڑھتا کیا تو میرا کیا بنے گا؟ اگر یہ آگ جتنا گرم ہو گیا تو میں کیا کروں گی؟ اگر یہاں پہ سانپ اور بچھو میرے پیچھے آ گئے تو میں کہاں بھاگوں گی؟ اگر یہاں کیڑے مجھے کھانے آ گئے تو میں کس کے پیچھے چھپوں گی؟ گرمی بڑھتی جا رہی ہے اور اب تو ناقابل برداشت ہو رہی ہے، مجھے چین نہیں آ رہا۔ ہائے ہائے، میں بس ہائے ہائے ہی تو کر سکتی ہوں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ یہاں تو چاہے کوئی اونچی اونچی چیخیں مارے، یہاں آہستہ آہستہ کراہتا رہے، سسکتا رہے، کوئی سننے والا ہے ہی نہیں۔ اب سمجھ آتا ہے میرے رب نے یہ قبر کے راز انسانوں سے کیوں چھپا رکھے۔ اگر ان کو دکھا دیے جائیں تو واقعی وہ روتے پھریں، چیخے مارتے پھریں۔ میں بے بس ہوں، بالکل بے بس۔ گرمی بہت شدید ہے اور بہت تکلیف ہے۔ میرے گھر میں تو اے سی کے بغیر میں کبھی نہیں رہتی تھی، ذرا سی گرمی ہوتی تو طوفان کھڑا کر دیتی، اور ہم جیسے لوگوں نے کبھی گرمی کہاں سے ہی ہوتی ہے پتہ نہیں۔ اس گرمی میں اور کتنا وقت گزرے گا؟ ٹائم گزرتا جا رہا ہے، کتنے گھنٹے ہو گئے ہیں شاید، یا پتہ نہیں دن گزر گئے۔ یہاں پہ تو وقت کا علم ہی نہیں، وقت کا کوئی احساس ہی نہیں۔ یہاں اب ایک دن گزرے یا صدیاں گزر جائیں، میرے لیے تو برابر ہی ہے۔ آہستہ آہستہ مجھے کچھ افاقہ ہونے لگا ہے۔ ارے دیکھو، یہ گرمی کچھ کم ہو رہی ہے، شکر ہے خدا کا، مگر یہ کیسے ہو گیا؟ یہ کیسے ہوا؟ میرے قریب کھڑا میرا نیک عمل مجھے بتانے لگا کہ آج تمہارے بیٹے نے تمہارے لیے قرآن پاک پڑھنے کے بعد، قرآن سیکھنے کے بعد خوب خوب دعائیں کی ہیں اور صدقہ و خیرات کیا تمہارے لیے۔ ہائے، میرے بچے نے کیا، میں اس کو گلے لگا لوں، میں اس کو چوم لوں؟ میرا بچہ، تو نے ماں کے لیے آج یہ نیکی کی ہے؟ آج اگر تو میری قبر پہ لا کے سونے چاندی کے ڈھیر بھی لگا دیتا، یا میری یاد میں کوئی تاج محل بنوا دیتا، یا میرے لیے کچھ بھی کرتا، اس سب سے بہتر میرے لیے یہ تحفہ ہے جو تو نے آج نیک عمل کیا۔ تو جو بھی نیکی کرے گا اس سے مجھے یہاں پہ آسانی ہو جائے گی، اس سے میری نیکی میں اضافہ ہو جائے گا، اس کا فائدہ مجھے یہاں پہ قبر میں ملے گا۔ تجھے تو فائدہ ہو گئی، مجھے بھی فائدہ ہوگا، لگتا ہے ضرور آپا نے اس سے کہا ہوگا، ورنہ ہمارے ہاں تو سارا زور اسی چیز پہ ہوا کرتا تھا کہ بس پھول چڑھا دو، قبر کو سنگ مرمر سے پکا کر دو، یا قرآن خوانیاں کرا دو۔ لیکن میرے بیٹے کی نیکی نے آج مجھے یہاں پہ جو آرام دے دیا ہے، جی چاہتا ہے میں اس کو کسی طرح بتاؤں کہ تیرے کس کس کام سے مجھے یہاں فائدہ ہو سکتا ہے، تاکہ وہ ضرور کرے اس کو اور مجھ بے سہارا کو یہاں آرام پہنچا دے۔ مگر میں کہاں کہہ سکتی ہوں، میں کہاں واپس جا سکتی ہوں؟ یہ میری اولاد، میری آخری امید ہے، میں کیسے ان کو بتاؤں؟ ہاں ایک بات ضرور ہو سکتی ہے، ہمارے پیارے نبی نے جو کچھ بتایا ہوا ہے کہ یہاں پہ کیا کیا کام آئے گا،
اگر کہیں میرے بچے وہ پڑھ لیں تو میرا یہ پیغام ان کو خود بخود پہنچ جائے گا. میں بہت خوش ہوں اپنے بیٹے کی اس نیکی سے. یہ بہترین تحفہ ہے جو اس نے مجھے بھیجا ہے, اس لیے کہ میں آج بہت محتاج ہوں, اتنی محتاج, اتنی محتاج کہ پہلے کبھی اتنی محتاج نہ تھی. اللہ تعالیٰ ہمارا یہ وقت آسان فرما دینا. اللہ اس وقت کے آنے سے پہلے ہمیں تیاری کی توفیق عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ قبر کی گھاٹیاں ہمارے لیے آسان کر دینا, موت ہمارے لیے آسان کر دینا. یا اللہ, یا اللہ تعالیٰ جان کنی کے عذاب سے بچانا, موت کی ڈبکیوں اور بے ہوشیوں سے بچانا. اس وقت کلمہ طیبہ جاری فرما دینا ہماری زبانوں پہ, ایمان پہ ہمارا خاتمہ کرنا یا رب. یا اللہ قبر بڑی مشکل جگہ ہے, بڑی مشکل جگہ ہے اللہ, اس میں تو ہمارا حامی و ناصر ہو جانا, ہمارے قرآن کو ہمارا ساتھی بنا دینا, قبر کے بھیجنے سے ہمیں محفوظ رکھنا. یا اللہ تعالیٰ قبر کے بھیجنے سے ہمیں محفوظ رکھنا. یا اللہ ہمارے نیک عمل کو وہاں پہ ہمارا مضبوط ساتھی بنا دینا. یا اللہ ہمیں گناہوں سے پاک صاف کر دینا, گناہوں سے پاک صاف کر دینا. ان تمام گھاٹیوں میں جانے سے پہلے اس زندگی میں اپنی رحمت سے ہمیں پاک صاف کر دے یا رب. یا رب ہماری فریاد سن لے, یا رب ہماری فریاد سن لے, یا رب ہماری فریاد سن لے, کہ تیرے سہارے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی سہارا نہیں, تیرے در کے سوا ہمارے پاس کوئی در نہیں. یا اللہ تیرے علاوہ ہمارا کوئی خدا نہیں, تیری مخلوق تو بہت ساری ہے, بہت ساری ہے, تیری مخلوق کی تو گنتی مشکل ہے. اللہ ہم تیری ایک ادنا سی مخلوق ہے, تو ہماری فریاد سن لے. تو نہیں سننے کا تو ہم کس کے پاس جائیں؟ اللہ تو ہی گناہوں سے ہمیں پاک صاف کر سکتا ہے. اے ہمارے رب ہمیں معاف کر دے, ہمیں معاف کر دے, ہمیں معاف کر دے, ہماری بخشش کر دے, ہماری بخشش کر دے یا رب. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا رحمن يا رحيم يا غفور رحيم رب, اے کائنات کے شہنشاہ, اے تمام عالموں کو پالنے والے, اے رب تو ہمیں معاف فرما دے, ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف کر دے, حقوق العباد جو ہم نے نہیں ادا کیے ان کو بھی معاف کر دے, تیرے حقوق میں جو کمی کی ہے ان کو بھی معاف کر دے, جن کو ہم نے ستایا ہے اللہ کبھی زندگی میں, جن پہ ظلم کیا, جن کے ساتھ زیادتی کی ہے, یا اللہ تعالیٰ ہمارے اس گناہ کو معاف کر دینا, جن کی غیبت کی ہو, جن کی چوری کی ہو, اللہ معاف کر دینا, ان کو اپنا قرب عطا فرما دینا اور ہماری بخشش کر دینا. یا نہ سزا نہ دینا, نہ سزا نہ دینا, ہم نہ دنیا کی سزائیں سہ سکتے نہ آخرت کی یا رب. یا اللہ ہم نہ دنیا کی سزائیں سہ سکتے نہ آخرت کی یا رب, تو معاف کر دینا. جتنی زندگی رہ گئی اپنی فرما برداری میں گزارنے کی توفیق عطا فرما, گناہوں سے تو بچا کے رکھنا, ہم سے نہیں بچا جا سکتا یا اللہ, تو خود بچا کے رکھنا. یا اللہ تعالیٰ قبر کی گھاٹیاں آسان کر دینا, منکر نکیر کا سوال جواب آسان کر دینا. قبر سے جب اٹھے حشر میں تیرے آگے کھڑے ہو تو ہمارے گناہوں کی پردہ پوشی فرمانا اے رب, ہمارے گناہوں کی پردہ پوشی فرمانا یا رب. حساب کتاب نہ لینا, ہم کیسے حساب دیں گے کہ تو نے اتنا کچھ عطا کیا ہے ہم جس کے قابل نہیں تھے, ہم ان نعمتوں کا حساب نہیں دے سکتے یا رب. تو نے جو کچھ ہمیں دے دیا, ہمیں اس کا حق ادا کرنے والا بنا, اس کا شکر ادا کرنے والا بنا دے یا اللہ, ہم سے مگر حساب نہ لینا.
یا اللہ جب تیرے آگے کھڑے ہو، تیری عدالت میں کھڑے ہو اللہ، ہمارے پردے میں حساب کرنا، پردے میں بات کرنا ہم سے، ہم سے نہ پوچھنا کہ یہ گناہ ہم نے کیوں کیا، اللہ بس جانے دینا ہمیں، اللہ پاس نہ حساب یسیرا، یا اللہ تعالیٰ دانے ہاتھ میں آمانا مت ہمانا، میزان میں ہماری نیکیوں کو بڑھا دینا، ہماری نیکیوں کو ہمارے گناہوں سے زیادہ وزنی کر دینا، اپنی رحمت سے یا رب اپنی رحمت سے، اللہ ہمارے گناہوں کو نشر نہ کرنا، سب کے سامنے نشر نہ کرنا، تو نے دنیا میں پردہ رکھا ہوا یا اللہ وہاں پہ بھی پردہ رکھنا، تو ستار ہے، ستار ہے اللہ، تو ڈھانپ لیتا ہے یا اللہ تعالیٰ، تو نے چھپایا ہوا نا وہاں پہ بھی چھپا لے، زمین کے اوپر بھی عزت سے رکھنا، زمین کے نیچے بھی عزت سے لے کر جانا، اور حشر میں بھی عزت عطا فرما، اور یا اللہ جس دن کوئی سایہ نہ ہوگا اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما لینا، اور جب بہت پیاس ہوگی اپنے نبی کے حوض سے پانی نصیب کر دینا، جب نفسی نفسی کی پکار ہوگی، اس مجمع میں ہم فتری ہم بھی کہیں پکار رہے ہیں، اس دن ہمیں معاف کر دینا، جو جہنم کی چنگھاڑ ہوگی یا رب، جہنم لائی جائے گی حشر کے میدان میں، یا اللہ تعالی جہنم کے عذاب سے بچا لینا، جہنم کے عذاب سے بچا لینا، ایک لمحے کے لیے بھی اس میں نہ ڈال، یا اللہ ہم نہیں سہ سکتے، ہم نہیں برداشت کر سکتے اللہ، ہم نہیں سہ سکتے اللہ، تو جانتا ہے ہم بڑے کمزور ہیں، ہم نہیں سہ سکتے، جب پل سے رات قائم کیا جائے اللہ ہمارے نور کو مکمل کر دینا، ہمیں نور عطا فرمانا اور نور کو مکمل کر دینا، یا اللہ ہمیں بجلی کسی تیزی سے اس کے اوپر سے گزار دینا، جنت میں داخل فرما دینا، اپنے قریب جگہ عطا فرمانا جنت میں، اللہ تیری جنت بڑی وسیع ہے، اس میں کوئی کونا ہمیں بھی دے دینا، ہم جیسوں کو بھی دے دینا، یا رب ہم تیری رحمت کے سب سے زیادہ محتاج ہیں، سب سے زیادہ محتاج ہیں، کیونکہ ہمارے پاس عمل کوئی نہیں، بس تجھ پہ ایمان ہے، عمل کوئی نہیں، اللہ ہم بہت محتاج ہیں تیری رحمت کے، تیری بخشش کے، تو اپنی رحمت سے ہماری جھوڑیاں بھر دے، ایسی مغفرت عطا فرما کے ہمارے اعمال نامے سے ہمارے گناہوں کو ہمیشہ کے لیے مٹا دے، کہ ان کا نشان بھی نہ رہی یا رب، ایسے مٹا دے کہ ان کو دیکھ کے اس دن شرمندگی نہ ہو یا رب، یا اللہ جب جنت میں وہ مجلس لگے جس میں تیرا دیدار ہونا ہونا، تو ہمیں بھی ایک جگہ عطا فرما دینا، اس میں کوئی جگہ ہمیں بھی دے دینا، اس میں تجھے دیکھنے کا شوق ہے، تجھ سے بات کرنے کا شوق ہے یا رب، یا اللہ ہماری دعاؤں کو ہمارے لیے، ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے شوہروں کے لیے، ہمارے گھر والوں کے لیے، ہماری دعاؤں کو تمام مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے سب کے حق میں قبول فرما لینا، یا اللہ سب کی بخشش کر دینا، اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے یا رب،
ہماری اولادوں کی ایمانوں کی حفاظت فرما، ان سے اپنے دین کی بہترین خدمتیں دے لینا یا اللہ، یاد آتا نہ ہماری اولادوں کو دین دنیا اور آخرت کی نعمتیں، سربلندیاں، خوشیاں، عزتیں عطا فرمانا یا اللہ، ان کو دنیا کے فتنوں سے محفوظ رکھنا، ایمان کے لٹیروں سے محفوظ رکھنا، ان کو وہ ساتھی عطا فرمانا یا رب جو ان کو دین میں معاون بنے، جو ان کو دین میں آگے لے جانے والے بنے، یا اللہ ہماری اولادوں کو وہ ساتھی عطا فرمانا یا اللہ تعالی، ہماری اولادوں کو ہمارے لیے سکھ اور چین کا باعث بنانا، اللہ دکھ کا باعث نہ بنانا، ہمارے شوہروں کو ہمارے سروں پہ سلامت رکھنا، ہمارے گھروں میں عافیت عطا فرمانا، رزق حلال عطا فرمانا، اوپر والا ہاتھ دینا یا اللہ، بیماریوں سے ہمارے گھروں کو محفوظ رکھنا، ہمارے خاندانوں کو محفوظ رکھنا یا اللہ، ہمارے والدین پہ رحم فرمانا، نہ ان کے بڑھاپے کو آسان فرمانا یا رب ارحم ہما کما رب یعنی صغیرا، رب ارحم ہما کما رب یعنی صغیرا، یا اللہ ہمارے والدین نے ہمارے ساتھ بڑی محنتیں کی ہوئی ہے، یا اللہ تعالیٰ ان کا بڑھاپا آسان فرمانا، یا اللہ ہمیں ہمارے والدین کو، ہمارے ابا اجداد کو، ہماری اگلی نسلوں کو جنت کے اعلیٰ درجوں میں اکٹھا فرما دینا یا رب، اکٹھا فرما دینا یا رب، یا اللہ ہمارے بہن بھائیوں کو سکھ اور چین عطا فرمانا، یا اللہ ان کی طرف سے ہمیشہ ہمیں خیر کی خبریں سنانا، یا اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کے گھروں میں عافیت عطا فرمانا، ان کو ان کے بچوں کی طرف سے ٹھنڈا رکھنا، یا اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفا کامل اجلا عطا فرمانا، تمام لوگ جن کو رزق کے مسئلے، اللہ رزق حلال عطا فرما، اوپر والا ہاتھ دینا یا اللہ، محتاجی نہ دینا یا اللہ، رزیل بڑھاپے سے بچانا اللہ، ایسی زندگی نہ دینا جو ایڑیاں رگڑ رگڑ کے بستروں پہ گزرے یا اللہ، ایسی زندگی سے محفوظ رکھنا جس میں عقل ہی ماری جائے یا اللہ، ایسی زندگی نہ دینا کسی کے اوپر بوجھ نہ بنانا یا رب، یا اللہ اتنی زندگی دینا جتنی چلتے پھرتے اور ایمان کی حالت میں اور جتنی زندگی میں ہم نیکیاں کما سکیں یا اللہ، ہمارا جو دن تیرے پاس آنے کا ہو وہ بہترین دن ہو ہماری زندگی کا یا اللہ، وہ بہترین دن ہو ہماری زندگی، اس دن تو ہم سے راضی ہو یا اللہ، تو ہم سے راضی ہو جانا اللہ پاک، تو ہم سے راضی ہو جانا یا اللہ، یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جانا اللہ، ہم ہمارے عمل ایسے نہیں ہیں، تو کرا لینا اللہ، توفیق دے دینا گناہوں سے بچنے کی اور نیکیوں میں دوڑنے کی توفیق دے دینا یا اللہ، اللہ تعالیٰ ہمارے عملوں کو سایہ ہونے سے بچا لے یا رب، ریاکاری سے بچا لینا، تکبر سے بچا لینا، ہمیں منافقت سے بچا لینا یا اللہ، خیانت سے بچا لینا، ظلم کرنے سے بچا لینا، جھوٹ اور غیبت سے بچا لینا، زبان کی جتنی آفات ہے ان سے ہمیں بچا لینا یا اللہ تعالیٰ، ہر ایسے کام سے بچا لے جو تجھے اچھا نہیں لگتا اللہ، ہمیں اس سے بچا لے، اور ہر وہ کام ہم سے کرا لے جو ہمیں تیرا قرب عطا فرما دے اللہ، اپنی محبت سے ہمارے دلوں کو بھر دے، ہمارے دلوں کو بھر دے اللہ اپنی محبت سے، کہ ہر محبت تیری محبت کے تابع ہو یا رب، یا اللہ تعالیٰ، اور ہر ایسے بندے کی محبت دے جو تجھ سے محبت کرتا، اور ہر ایسا عمل کرا دے جو تیرے قرب ہمیں عطا فرما دے اللہ، ایسا عمل کرا لے جو تیرے قریب کرتے ہمیں یا اللہ تعالیٰ، جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہو اللہ، جن کی جو مشکلات ہیں تو جانتا ہے، سب کی مشکلات کو دور فرما دے، سب کے لیے آسانیاں فرما دے یا اللہ تعالیٰ، دنیا میں اس وقت جو مہاجر ہوئے میں اپنے گھر بار چھوڑ کے در دک دھکے کھا رہے ہیں یا اللہ تعالیٰ، تو ان کی مدد فرما، ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم ان کی مدد کریں یا اللہ، ایسے وقت سے ہم سب کو محفوظ رکھنا یا اللہ، جو سیرین ریفیوجیز ہیں یا اللہ، تو ان کی مدد فرما یا اللہ، ان کے غم دور کر دے یا اللہ، ان کو بہترین اجر دے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی یا اللہ تعالیٰ، وہ بڑے دکھی ہیں اللہ، تو ان کے دلوں پہ مرہم رکھ دے یا اللہ، ان کے دلوں پہ مرہم رکھ دے، ان کی پریشانیاں دور کر دے یا اللہ تعالیٰ، جو مظلوم قید میں ہو اللہ تعالیٰ، تو ان کا حامی و ناصر ہے اللہ تعالیٰ، تو ان کو رہائی دلا دینا یا اللہ، جہاں جہاں پہ جو مسلمان پس رہے ہیں، جو مسلمان تکلیف میں ہیں، پریشانی میں اللہ، پریشانیاں دور فرما دے،
یا اللہ ہماری شامت اعمال نہ ہمیں دکھانا، ظالم حکمرانوں کی صورت میں ہماری شامت اعمال نہ ہمیں دکھانا، یا اللہ تو نرمی سے سیدھے راستے پر لیا ہمیں، نرمی سے ہمیں ہدایت عطا فرما دے، ظالم حکمران نہ ہم پہ مسلط کرنا، یا اللہ جو ہمارے دین میں ہمارے لیے مشکلات کھڑی کر دیں، اللہ ایسے حکمرانوں سے ہمیں محفوظ رکھنا، یا اللہ ایسے لوگوں کے تسلط سے ہمیں محفوظ رکھنا، یا اللہ ہمیں ایسے لوگ نہ عطا کرنا جو ہمارے اوپر ظلم کرنے والے ہوں، یا اللہ جو تیرے دین سے نفرت رکھتے ہوں اللہ ایسے لوگوں کو نہ مسلط کرنا، بے شک ہماری اپنی شامت اعمالوں پر اللہ تو رحم کرنے والا ہے، تو ہمارے حالوں پہ رحم کر دے، بس اللہ ہمارے حالوں پہ رحم کر دے، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کا عروج ہمیں دکھا، یا اللہ ہم نے تو جب سے آنکھ کھولی ہے اس کو زوال میں جاتے ہوئے دیکھا، یا اللہ تیرے پیارے نبی کی امت ہے یہ، یا اللہ نرمی سے اس کو سیدھے راستے پر لیا، یا اللہ نرمی سے لیا، یا اللہ اس وقت کے فتنے اور فساد سے ہمیں محفوظ رکھنا، یا اللہ آج کے فتنوں اور فساد سے ہم سب کو محفوظ رکھنا، فتنہ دجال سے ہم سب کو محفوظ رکھنا، زندگی اور موت کے فتنوں سے محفوظ رکھنا، یا رب قرض سے ہمیں محفوظ رکھنا، یا اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کے تسلط سے ہمیں محفوظ رکھنا، یا اللہ برے اخلاق سے ہمیں محفوظ رکھنا، اللہ ہمیں وہ اخلاق عطا فرما کہ جہاں جائیں تیرے دین کے نمائندے بن کے جائیں، اللہ تیرے دین کی طرف لوگ آئیں ہمیں دیکھ کے، یا رب جہاں جائیں وہاں پہ اللہ تعالیٰ تیرے دین کی پکار لے کر جائیں، اور تیرے دین کی دعوت دینے والے ہم بن جائیں، یا اللہ اس ملک میں رہتے ہوئے ہم سے اپنے دین کی بہترین خدمت لے لے، جو کام کر رہے ہیں اس کو قبول فرما لے، یا اللہ جو اس کام میں معاون ہے ان کو اس کا دنیا اور آخرت میں بہترین اجر عظیم عطا فرمانا، یا اللہ ان کے گھر ان کو خوشیاں عطا فرمانا، یا اللہ جو وقت دے رہے ہیں اس میں یا اللہ تو ان سے قبول کر لے، تو ان سے راضی ہو جا رہی ہے راتوں کو اٹھ کے، یا اللہ تیرے لیے وقت نکالتے ہیں اللہ کلاس کے کام کرتے ہیں محنت کرتے ہیں، اللہ تو ان کی محنتوں کو ضائع ہونے سے بچا لینا، ان کی محنتیں قبول کر لینا، ان کی محنتوں کا صلہ ان کو ان کی اولادوں کی صورت میں دکھانا، یا رب ان کے گھر کے سکمر چین کی صورت میں دکھانا، یا رب یا اللہ جو پڑھتی ہیں قرآن ہمارے قرآن کے ساتھی ہیں جہاں جہاں پڑھ رہے ہیں اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے، یہ شوق سے آتے ہیں تیرے کلام کی طرف، یا اللہ تو ان کے لیے سیکھنا سمجھنا ان کے لیے آسان کر دینا، ثابت قدمی عطا فرما دینا، ان کو جما کے رکھنا، یا رب جو نئے آنے والے ہیں ان کو بھی تو جما کے رکھنا، یا اللہ ابھی شیطان کھل جائیں گے، یا رب ہم تو ان کے سامنے ایسے بے بس ہو جاتے ہیں، فوراً ان کے ڈالے ہوئے وسواس میں آ جاتے ہیں، یا اللہ ہم سب کو شیطان کے وسواس سے محفوظ رکھنا، وہ نہیں آنے دے گا ہمیں قرآن کی طرف پر، اللہ تو ہمیں بچا کے رکھنا اس دشمن سے، تو ہمیں بچا کے رکھنا، یا رب ہماری اولادوں کو بچا کے رکھنا، یا رب ہمارے گھروں میں دین کو زندہ فرما دے، یا اللہ ہمارے گھروں میں دین کو زندہ فرما دے، یا اللہ ہمیں حج اور عمرے کی توفیق عطا فرما، اپنے گھر بلا بار بار بلا، یا رب یا اللہ جو روزے رکھے ان کو قبول کر لینا، جو یا اللہ تراویح پڑھی ہے جیسا بھی کیا ہے اللہ پاک تو قبول کر لینا، یا اللہ جو زکات دی ہے یا جو نمازیں پڑھی ہیں یا اللہ تو ان کو بھی قبول فرما لینا، جو ان میں کمیاں رہ گئی ہیں اپنی رحمت سے معاف کر دینا، کیونکہ تو بڑا ہے ہم چھوٹی ہیں، اللہ ہم سے نے تو غلطیاں کرنی ہی ہیں، یا اللہ ہم تو خطا کی پتلی ہیں، یا اللہ ہم سے تو غلطی ہوتی ہے، خطا سے پاک صرف تیری ذات ہے اور کوئی نہیں، اللہ ہم بھولیں گے بھی وہ غلطیاں بھی کریں گے، پر ہم یہ جانتے ہیں کہ تو ہمارا ایک رب ہے جو معاف کیا کرتا ہے، اللہ ہم اس لیے بار بار تیرے پاس آ جاتے ہیں، تیرے در پہ آ جاتے ہیں، بار بار تجھ سے ہی کہتے ہیں اللہ اور کس سے کہے، اللہ جیسے بچہ بار بار بھاگ کے اپنی ماں کی طرف ہی جاتا ہے، یا رب ہم تیری طرف آتے ہیں، تو ہم جیسوں کو نہ چھوڑنا، ہم کمزور ہیں یا رب تو ہم پہ رحم فرما دینا، تو ہم پہ ترس کھا لینا، یا اللہ جو تیرے آگے ہاتھ اٹھاتا ہے تو نے خود فرمایا کہ مجھے حیات ہی ہے اس کو خالی ہاتھ لوٹاتے ہوئے، یا اللہ اتنے لوگ تیرے آگے ہاتھ اٹھائے ہوئے، یا اللہ تعالیٰ تم سب کی حاجات پوری فرما دینا، سب کی دعاؤں کو قبول فرما لینا، سب کے مسئلوں کو حل فرما دینا، اللہ کسی ایک ہاتھ خالی نہ جانے دینا، جو سب یہاں سے اٹھے آج بخشے بخشائے اٹھے، اللہ تو سب کی بخشش کر کے ایسا کر دینا ہمیں کہ جیسے آج پیدا ہوا بچہ اور اللہ پاک ڈر لگتا ہے کہ آئندہ پھر سے ہم سے کچھ غلطیاں ہو جائے گی، اللہ تو محفوظ رکھنا، اللہ تعالیٰ تو ہمیں سنبھال کے رکھنا، ہماری حفاظت تو کرنا، اپنی اپنی حفاظت تیرے ذمے چھوڑ دیے، یا اللہ تعالیٰ تو ہماری حفاظت فرمانا، یا اللہ
جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے. اللہ مجھے تو دعا بھی نہیں آتی, میں دعا مانگنے لگتی ہوں, اللہ مجھے یاد بھی نہیں رہتا. جس جس کی تو جو دعائیں, تو تو جانتا ہے یا رب, تو تو حاجتیں جانتا ہے. پتہ نہیں کیا میں نے دعا کی اور کیا بھول گئی. اللہ پاک جو بھول گئی اللہ, تو تجھے ہماری ضروریات پتہ ہے, تجھے ہماری سب ہماری حاجات پتہ ہے. اللہ ہماری ساری حاجات پوری فرما دینا, جو تیرے نبی نے اپنے لیے اپنی امت کے لیے دعائیں کی اللہ, سب ہمارے حق میں قبول اور منظور فرما. جن سے انہوں نے پناہ مانگی اللہ تعالیٰ, تو ہم سب کو پناہ دے دینا. اللہ ہماری ساری دعاؤں کو ہمارے بچوں کے حق میں قبول کر لینا, ہمارے بچوں کے حق میں قبول کر لینا. ان کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنا دینا, ہمارے شاگردوں کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنا دینا, ہمیں ہمارے والدین کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنانا, ہمارے اساتذہ کرام کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنانا. یا اللہ ہمارے اساتذہ کرام جنہوں نے ہمیں یہ راہ دکھائی ہے اللہ, ان کو بہترین اجر دنیا اور آخرت میں عطا فرمانا, عزت عطا فرمانا, نیک نامی عطا فرمانا. یا اللہ جنہوں نے ہمیں یہ راستہ دکھایا اللہ تعالیٰ, تو ان سے قبول کر لینا. یا اللہ امن و امان ہمیں عطا فرما, یا اللہ ہمیں امن و امان اور چین اور سکون اس دنیا میں عطا فرما. اللہ ہر فتنے سے ہم سب کو محفوظ رکھ. یا اللہ لیلۃ القدر کی عبادت نصیب فرما دینا اور اس کو قبول کر لینا. اللہ یہ رات ہمیں نصیب فرما دینا اور اس کی عبادت کو ہم سے قبول فرما لینا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین. اب بہنوں نے اگر مجھے کسی نے دعا کے لکھا ہوگا, مجھے دیکھیں میرے سامنے کوئی لکھی نہیں ہوتی, پر جو میرے دماغ میں آتی جاتی ہیں اس ٹائم پہ میں وہ مانگ لیتی ہوں. مجھے یاد بھی نہیں رہتا, اگر کسی نے مجھے کوئی کہا ہوگا مجھے بھول گیا اگر ہو تو مجھے معاف کر دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو جو مجھے کہتا ہے دعا کے لیے, اللہ تعالیٰ تو سب کی دعاؤں کو قبول کر لینا. جو ہو سکتا ہے نہ ہر ایک کے نام سے مجھے نہ یاد رہے, اور یقین جانے میرے سامنے کوئی بھی ایسی کاپی نہیں ہے, کوئی چیز نہیں ہے کہ جسے میں پڑھ پڑھ کے دعائیں کرتی رہوں. جو اللہ تعالیٰ اس وقت سجھا دیتا ہے, ذہن میں ڈال دیتا ہے, بس وہ مانگ لیتی ہوں. اللہ ہم کو ہی قبول فرما لے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک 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 ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.